ایک مرتبہ موسیٰ علیہ السلام کی قوم نے موسیٰ علیہ السلام سے کہا کہ اے موسیٰ، تم جب اپنے اللہ سے بات کرو تو یہ پتہ کرنا کہ ہمیں یہ کیسے پتہ چلے گا کہ اللہ ہم سے راضی ہے۔ تو موسیٰ علیہ السلام نے کہا، ٹھیک ہے، جب میں طور پہاڑی پر جاؤں گا، اللہ سے بات ہوگی تو معلوم کروں گا، پوچھوں گا اللہ سے۔ موسیٰ علیہ السلام طور پہاڑی پر گئے، اللہ سے بات ہوئی۔ تو موسیٰ علیہ السلام نے اللہ سے پوچھا کہ اللہ، میری قوم والے یہ پوچھنا چاہتے ہیں کہ انہیں کیسے پتہ چلے گا کہ تو ان سے راضی ہے۔ تو اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا کہ وہ اپنے دل سے پوچھیں، اگر ان کا دل میرے فیصلوں پر راضی ہو، ان کا دل میری طرف سے بھیجی جانے والی چیزوں سے راضی ہو، وہ مجھ سے راضی ہوں، تو سمجھ لو کہ میں بھی ان سے راضی ہوں، اور جب وہ میرے فیصلوں پر راضی نہ ہوں، میری دی ہوئی چیزوں پر راضی نہ ہوں، اور ان کے دل میں میرے لیے شکایتیں ہوں، ان کے دل میں میرے لیے شکوے ہوں، تو سمجھ لو کہ میں ان سے راضی نہیں ہوں۔ آج ہم اور آپ اپنے دل سے پوچھیں، ہر ایک مسلمان کے دل میں اللہ کے لیے شکایت ہے، میری اولاد نہیں ہو رہی، میری من پسند کی شادی نہیں ہو رہی ہے، میں یہ چیز اتنے دن سے مانگ رہا ہوں، مجھے مل نہیں رہی ہے۔ ہر ایک کے دل میں اللہ کے لیے شکایتیں ہیں، اللہ کے لیے شکوے ہیں، ہمارے دل اللہ کے لیے راضی نہیں ہے۔ تو میرے عزیز بھائیوں اور میری بہنوں، اس دنیا کے اندر ہمیں اللہ کے فیصلوں پر راضی رہنا چاہیے۔ اللہ کوئی چیز نہیں دے رہا ہے تب بھی راضی، اور اللہ کوئی چیز دے رہا ہے تب بھی راضی۔ جب اللہ کوئی چیز نہیں دے تو صبر، اور جب اللہ کوئی چیز دے تو شکر۔ صبر اور شکر والی زندگی ہم اپنی زندگی بنا لیں تو ہماری آخرت کامیاب ہو جائے گی۔ یہ دنیا ہے، اس میں وہ ہمیں ملے گا جو اللہ چاہتا ہے، یہ جنت نہیں ہے۔ جب جنت میں ہم جائیں گے تو ہمیں وہ سب ملے گا جو ہم چاہتے ہیں۔ آج اگر کسی کی من پسند کی شادی نہیں ہو رہی ہے تو وہ پریشان ہوتا ہے کہ مفتی صاحب کوئی عمل بتائیں، کوئی وظیفہ بتائیں کہ جس سے میں جس کو چاہتا ہوں وہ مجھے مل جائے۔ لڑکیاں یہ کہہ رہی ہیں کہ میں فلاں لڑکے سے شادی کرنا چاہتی ہوں، لڑکے یہ کہہ رہے ہیں میں فلاں لڑکی سے شادی کرنا چاہتا ہوں۔ کسی کی کوئی خواہش، کسی کی کوئی ڈیزائر، کسی کی اولاد نہیں ہو رہی تو وہ شکایت لیے بیٹھا ہے، کسی کا جاب نہیں لگ رہی تو وہ شکایت لیے بیٹھا۔ اللہ کے فیصلوں پر راضی رہنا ہم سب سیکھیں۔ آپ یقین مانیں، اگر آپ کی من پسند کی شادی نہیں ہو رہی ہے، آپ اس پر صبر کر لیں، اور اللہ سے دعا یہ نہ کریں کہ وہ مجھے مل جائے۔ یہ دعا ہمیں اللہ سے کرنا چاہیے کہ اللہ، میں اس چیز کو اپنے لیے بہتر سمجھتا ہوں، آپ مجھے وہ چیز عنایت فرما دیں جو میرے لیے بہتر ہو۔ اے اللہ، میں فلاں جگہ شادی کرنا چاہتی ہوں، آپ مجھے میرے لیے وہ جگہ نصیب فرما دیں، اس جگہ سے رشتہ لگا دیں جو میرے لیے بہتر ہو۔ ہمیں اللہ سے وہ نہیں مانگنا چاہیے جو ہمارا دل چاہ رہا ہوتا ہے، کیونکہ جس طرح سے ایک چھوٹا بچہ بچپن میں جب آگ کے انگاروں کو دیکھتا ہے تو آگ کے انگاروں کو پکڑنے کی کوشش کرتا ہے، ماں اس کو روک لیتی ہے۔ اب بچے کو تو وہ انگارے بہت اچھے لگ رہے ہوتے ہیں کہ یار یہ انگارے بہت اچھے ہیں، اور اس کو تو اس کا دل کر رہا ہوتا ہے میں انگاروں کو پکڑ لوں، لیکن ماں بچے کو روک لیتی ہے۔ بچہ روتا ہے، بلکتا ہے، تڑپتا ہے کہ مجھے انگاروں کو پکڑ لیں دو، لیکن ماں جانتی ہے کہ یہ آگ کے انگارے اس کے لیے نہیں ہیں۔ ہماری نظریں اور ہماری سوچ اس چیز کو نہیں جانتی ہے جو اللہ اپنے بندوں کے لیے جانتا ہے۔ ہمیں اللہ سے وہ نہیں مانگنا چاہیے جو ہمارا دل چاہ رہا ہے، ہمیں اللہ سے وہ مانگنا چاہیے جو ہمارے حق میں بہتر ہو۔ ہمیشہ یاد رکھیں کہ دعا میں وہ مانگیں کہ اللہ، میرے لیے وہ عطا فرما جو میرے حق میں بہتر ہو۔ آپ کا من کر رہا ہے کہیں سے شادی کرنے کا، تو آپ دعا اس طرح نہیں کریں کہ اللہ میری وہاں سے شادی کروا دے، آپ دعا اس طرح سے کریں کہ اللہ، میرے حق میں اگر وہ بہتر ہو تو مجھے عنایت فرما، اور اگر میرے حق میں بہتر نہ ہو تو مجھے صبر عطا فرما۔ کسی کی اولاد نہیں ہو رہی، اب وہ دعا یہ نہیں کہ اللہ مجھے اولاد دے دے، اللہ میرے حق میں اگر اولاد بہتر ہو تو ہمیں اولاد عطا فرما۔ جو فیصلے ہمارے حق میں بہتر ہو وہ فیصلے عطا فرما۔ پھر اللہ کی طرف سے کچھ مل رہا ہے تو اس پر شکر کرنا چاہیے، نہیں مل رہا ہے تو صبر کرنا چاہیے۔ صبر اور شکر آج ہماری زندگی میں نہیں ہے، تو اللہ نے فرمایا کہ جب ان کے دلوں میں، جب کسی بندے کے دل میں میرے لیے اطمینان ہو، وہ میرے فیصلوں پر راضی ہو، میری طرف سے جو چیزیں اسے مل رہی ہیں اس پر راضی ہو، تو میں اس سے راضی ہوں، اور اس کے دل میں شکایتیں ہوں، اس کے دل میں شکوے ہوں، تو پھر میں اس سے راضی نہیں ہوں۔ ہمیں اس پر عمل کرنا چاہیے تو ہماری زندگی بہت پرسکون گزرے گی، اور آخرت میں ہمیں وہ سب ملے گا جو ہم دنیا میں چاہتے ہیں۔ یاد رکھیے گا، کتنی ہی آپ خواہشیں پوری کروا لیں، یہ زندگی بہت تھوڑی ہے، ختم ہو جانے والی ہے۔